الرحمن الرحیم. آج میں آپ کو بتاتا ہوں، اکثر لوگ یہ ذکر کرتے ہیں کہ مجھے جسم کے فلاں حصے میں درد ہے، فلاں حصے میں درد ہے. تو ان دردوں کے علاج کے لیے اور شفا یابی کے لیے دیکھیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر درود شریف پڑھنا یہ تمام بیماریوں کا حل ہے. اور ایک درود شریف آج میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے اول آخر تین تین دفعہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور درمیان میں سات مرتبہ آپ نے یہ درود پڑھنا ہے جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں، اور اس کے بعد آپ نے ہاتھوں پہ جوں پھونک مار کے جسم کے جس حصے میں بھی درد ہے ادھر مار لینا ہے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور شفا یاب فرمائیں گے. وہ درود شریف یہ ہے: اللہم صلی علی محمد طب القلوب ودوائها وعافیت الابدان وشفائها ونور الابصار وضیائها وکشف الاحزان وجلائها وعلى آله وسلم تسلیما كثيرا كثيرا. اور اس کے بعد یوں نہیں کہنا، بعض لوگ یوں بھی کہہ دیتے ہیں کہ مجھے امید ہے کہ اب انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مجھے شفا یاب فرمائیں گے. تو یہ امید والا جملہ اللہ کی طرف کبھی بھی اسے منسوب نہ کیا کریں. جو ایمان والے ہیں انہیں رب پہ پکا یقین ہے کہ میں رب سے کوئی چیز مانگوں گا رب ضرور دے گا. تو امید اور یقین کے اندر جو ہے نا یہ فرق ہے. تو ہمیں اپنے رب سے یقین ہے، رب پر یقین ہے کہ ہم جو مانگیں گے رب ہمیں دے گا، امید نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمیں اس چیز پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے.